آج کی ہماری کلاس دو حرفی الفاظ سین کے ساتھ، ہم دیکھیں گے کہ سین کے ساتھ جب الفاظ کا ہم پیوند لگاتے ہیں تو سین کے کس طرح کے دندانے جو ہے الفاظ کے ساتھ بنتے ہیں، آئیے ابھی ہم دیکھتے ہیں۔ جب ہم لکھتے ہیں سین کو الف کے ساتھ آگے ہو تو پھر اس کے جو تین دندانے ہیں وہ اس طرح کے ہوں گے، تین دندانے اس طرح کے ہوں گے۔ جب ہم سین کو واؤ کے ساتھ ملائیں گے تو پھر تینوں دندانے جو ہیں ایسے بنائیں گے، سامنے آ کے تھوڑا سا پھر اسی طرح جو ہے سین کو ہم پھر سین کے ساتھ ملائیں گے تو ایک سین کھینچ کے بنائیں گے، دوسری سین جو ہے دندانوں والی۔ طرح سین کو سین چھوٹی ہے سی کے ساتھ، اسی طرح سین کو دال کے ساتھ، جی ہم نے سین الف سا، سین و سو، سین اور سین سس یا سس، سین چھوٹی ہے سی، سین دال سد، اسی طرح سین رے سد، اسی طرح سین کو ہے کے ساتھ، ہے کے ساتھ یا جیم کے ساتھ، سچ۔ جی ابھی ہم جو ہیں سین کے جو مختلف پیوند ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ مزید ڈبیٹ کریں گے کہ یہ کس طرح جو ہے دندانے مختلف جگہوں پہ کس طرح استعمال ہوتے ہیں۔ تھینک یو۔ آگے ہو گئے،